बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। तमाम दोस्तों को एक बार फिर चैनल पर खुश आमदीद। लेक्चर उर्दू फ़ेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन का टेस्ट जैसा कि आपको मालूम है कि कल होने जा रहा है और यकीनन आप इसकी तैयारी भी कर रहे होंगे। तो आज की वीडियो में मज़ीद कुछ सवालात जो है वो मैं लेकर आया हूँ जो कि लेक्चर उर्दू फ़ेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन के निसाब के ऐन मुताबिक हैं। और इसके अलावा कुछ दोस्त जो हैं वो ये पूछ रहे थे कि किताबियात के हवाले से यानी गालिबियात पर और इकबालियात पर जो किताबें लिखी गई हैं, इस हवाले से वीडियो चैनल पर मौजूद है। आप चैनल को विज़िट करें तो वहाँ पर आपको मिल जाएगी। इसके अलावा एक और चीज़ ज़हन में रखिएगा कि आज जो है आप ख़ुसूसी तौर पे टाइम लगाइएगा नेट पे और जो किताबें कोशिश कीजिएगा कि नई किताबें जो शाया हुई हैं यानी गालिब पर या फिर इकबाल पर या कोई भी इस हवाले से जो कि असनाफ़ नज़्म व नसर के हवाले से हैं, तो उनको भी एक बार देख कर ज़रूर जाइएगा। तो मज़ीद हम आज के सवालात देखते हैं कि आज के कौन कौन से सवालात हैं और इनके दुरुस्त जवाबात के हवाले से भी जो है ना वो डिस्कशन करते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि कौन कौन से सवालात जो हैं वो आज की वीडियो में मौजूद हैं। पहला सवाल जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि उर्दू के पहले सफ़रनामा निगार हैं यूसुफ़ ख़ान कंबलपोश, मुल्ला वजी या जाफ़र तानीसरी। तो इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है यूसुफ़ ख़ान कंबलपोश। ये उर्दू के पहले सफ़रनामा निगार हैं और इनका जो सफ़रनामा है वो है पहला सफ़रनामा वो है अजाइबात फ़रंग, अजाइबात फ़रंग। दूसरा सवाल देखिएगा कि उर्दू के पहले मसनवी निगार कौन हैं। उर्दू के पहले मसनवी निगार की अगर हम बात करें तो वो फ़खरुद्दीन निज़ामी हैं और उनकी जो पहली मसनवी है जो कि उर्दू की पहली मसनवी भी है वो है कुदम राव। तीसरा सवाल जो है वो हमारा ग्रामर के हवाले से है कि दर्ज झैल में से हरूफ़ तासुफ़ की पहचान करें। नीचे जो है वो 3 ऑप्शन मौजूद हैं। हरूफ़ तासुफ़ की जो पहचान है यानी इसका जो दुरुस्त जवाब है वो अलिफ़ ऑप्शन है, यानी हैफ़ और हाय जो है ये हरूफ़ तासुफ़ में शामिल हैं। चौथा सवाल, जलना से जलन, घबराना से घबराहट ग्रामर की रूह से क्या हैं। तो इसकी अगर हम दुरुस्त जवाब की बात करें तो ये हासिल मस्दर हैं, यानी जलना जो है ये मस्दर है और इसी तरह घबराना जो है ये मस्दर है और इसी से ही जलन है और घबराना से घबराहट है। तो इसका दुरुस्त जवाब होगा हासिल मस्दर। पांचवा सवाल जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, वो नाम जो रिश्ते या निस्बत को ज़ाहिर करे क्या कहलाता है, उर्फ़, कुनियत या फिर लक़ब। तो इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है कुनियत। दुरुस्त जवाब हुआ कुनियत। छठा सवाल हमारे पास आ रहा है, मिसवाक, थर्मामीटर, कैंची ग्रामर की रूह से किसकी मिसालें हैं। तो इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है इसम आला। सातवां सवाल देखिएगा, वो हरूफ जिनके शुरू में अलिफ लाम लिखने में आए लेकिन पढ़ने में ना आए क्या कहलाते हैं। तो ऐसे हरूफ को शमसी हरूफ जो है वो कहते हैं। दुरुस्त जवाब होगा अलिफ ऑप्शन। आठवां सवाल हरूफ़ी शमसी के हवाले से ही है और इसमें पूछा गया है कि हरूफ़ शमसी की तादाद कितनी है और इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है बे ऑप्शन, यानी हरूफ़ शमसी की तादाद 14 है। नामा सवाल हमारे पास जो कि स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, ऐसे हरूफ जिनकी शक्ल एक जैसी हो मगर आवाज़ मुख्तलिफ हो कहलाते हैं। ऐसे हरूफ को हरूफ़ मुतशाबा जो है वो कहते हैं, यानी अलिफ ऑप्शन मुतशाबा हरूफ। 10वां सवाल हमारे सामने जो आ रहा है वो है कि किसी अलामत या हर्फ की दुरुस्त आवाज़ को क्या कहते हैं।
تو اس کا جو درست جواب ہوگا وہ ہوگا بے آپشن، یعنی تلفظ کی یہ تعریف ہے۔ اسی طرح 11واں سوال دیکھیے گا کہ قافیہ کی جمع ہے قوافی، کفتین یا کافتین، تو اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے الف آپشن، یعنی قافیہ کی جمع جو ہے وہ قوافی ہوتا ہے۔ 12واں سوال، قواعد پر مبنی کتاب بحر الفصاحت کے مصنف کون ہیں؟ نیچے 3 آپشن ہیں اور اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے بے آپشن، یعنی نجم الغنی رامپوری۔ 13واں سوال دیکھیں جو کہ کتاب کے حوالے سے ہے، کتابیات کے حوالے سے ہے۔ لسانی مطالعے کس کی کتاب ہے؟ اور اس کا درست جواب جو ہے وہ ہے الف آپشن، یعنی گیان چند جین کی یہ کتاب ہے۔ اسی طرح 14واں سوال ہمارے پاس جو آ رہا ہے وہ ہے رموز تنقید کس کی کتاب ہے؟ نیچے 3 آپشن، تنویر بخاری، جمیل جالبی یا اے فاروق۔ اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے الف آپشن، یعنی یہ تنویر بخاری کی کتاب ہے۔ 15واں سوال دیکھیے گا، ارسطو سے ایلیٹ تک کتاب کے لکھنے والے کا نام بتائیں، اور اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے جیم آپشن، یعنی جمیل جالبی کی یہ کتاب ہے۔ 16واں سوال دیکھیے گا، نفسیاتی تنقید کتاب کے مصنف کون ہیں؟ اور اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے ڈاکٹر سلیم اختر، یعنی الف آپشن جو ہے وہ درست ہے۔ اسی طرح 17واں سوال جو ہے وہ ہمارے پاس آ رہا ہے کچھ اس طریقے سے ہے، حکیم فرزانہ شیخ اکرام کی کتاب ہے، بتائیے یہ کس شخصیت پر لکھی گئی ہے؟ نیچے 3 آپشن، غالب، اقبال یا پھر فیض، تو اس کا جو درست جواب ہوگا وہ ہوگا غالب، یعنی الف آپشن جو ہے درست ہے۔ 18واں سوال ہے، غالب فکر و فرہنگ کتاب کے خالق کون ہیں؟ اور اس کے اگر ہم درست جواب کی بات کریں تو وہ الف آپشن ہے، یعنی تحسین فراقی جو ہے اس کے مصنف ہیں۔ 19واں سوال ہمارے پاس ہے، اقبال کی کس نظم کی اکثر اشعار فلسطین میں لکھے گئے؟ اور اس کا جو درست جواب ہوگا وہ ہوگا الف آپشن، یعنی ذوق و شوق جو ان کی نظم ہے اس کی اکثر اشعار جو ہیں وہ فلسطین میں لکھے گئے تھے۔ 20واں سوال دیکھیے، کچھ اس طریقے سے ہے کہ اقبال کو مرشد سیاسی کس نے کہہ کر پکارا؟ اور اس کا جو درست جواب ہوگا وہ ہوگا محمد علی جوہر۔ شبلی نے اقبال کو ملک الشعراء کا جو ہے وہ خطاب دیا تھا۔ اسی طرح آزاد بلگرامی نے علامہ اقبال کو حسان الہند جو ہے وہ کہا تھا۔ 21واں سوال ہمارے پاس جو اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں کچھ اس طریقے سے ہے، یہ ایک ترکیب ہے، سبزہ بیگانہ کی ترکیب کا مطلب ہوتا ہے، اور اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے الف آپشن، یعنی خضر و سبزہ۔ 22واں سوال، ایک محاورہ ہے، تصویر بنا دینا کا مطلب ہوتا ہے، اس کا جو درست جواب ہوگا وہ ہوگا حیرت میں ڈال دینا۔ 23واں سوال ہمارے پاس ایک ضرب المثل ہے، نہ خالی جگہ من تیل ہوگا نہ رادھا ناچے گی۔ یہ اکثر ضرب المثل آپ نے سنی بھی ہوگی، تو اس کو مکمل کرنا ہے، تو اس کا جو درست جواب ہوگا وہ ہوگا بے آپشن، یعنی تیل نہ نو من تیل، سوری یہاں پہ 9 آپشن میں ہونا تھا تو غلطی سے یہاں جو ہے وہ تیل کا آپشن جو ہے وہ موجود یعنی لکھا گیا ہے، تو نہ 9 من تیل ہوگا نہ رادھا ناچے گی، یہ درست جو ہے وہ ضرب المثل ہے۔ 24واں سوال جو ہمارے پاس آ رہا ہے وہ کچھ اس طریقے سے ہے کہ علامہ اقبال کے بیٹے ڈاکٹر جاوید اقبال نے علامہ کی سوانح عمری زندہ رود کے عنوان سے لکھی، بتائیں اس کی کتنی جلدیں ہیں؟ تو اس کی جو جلدیں ہیں وہ ہیں 3، یعنی الف آپشن جو ہے وہ درست ہے۔ 25واں سوال دیکھیے گا، 25واں سوال ہے کہ اردو برج بھاشا سے نکلی ہے، یہ قول محمد حسین آزاد نے اپنی کس کتاب میں پیش کیا؟ اور اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے آب حیات، یعنی الف آپشن۔ 26واں سوال ہے کہ اردو کا تعلق سندھ سے جوڑنے والی شخصیت ہیں،
تو اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے بے آپشن یعنی سلیمان ندوی۔ 27واں سوال، تجاہل کالمانہ کس کی مزاح پر مبنی کتاب ہے؟ اور اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے عطاء الحق قاسمی یعنی جیم آپشن جو ہے وہ درست ہے۔ اسی طرح 28واں سوال دیکھیے گا کہ پطرس کے مضامین کتاب کا انتصاب کس شخصیت کے نام ہے؟ اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے الف آپشن یعنی مرزا محمد سعید۔ 29واں سوال دیکھیں، 1 اکتوبر 1898 درج ذیل میں سے کس کی تاریخ پیدائش ہے؟ تو یہ تاریخ پیدائش جو ہے وہ پطرس بخاری کی ہے، درست جواب ہوگا الف آپشن۔ 30واں سوال دیکھیں، اردو سوانح نگاری کا ارتقاء کس کی کتاب ہے؟ نیچے 3 آپشن موجود ہیں، فرمان فتح پوری، رضیہ سلطانہ یا پھر سید عبداللہ۔ تو اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے فرمان فتح پوری یعنی الف آپشن جو ہے وہ درست ہے۔ 31واں سوال بھی ہمارے پاس ایک کتاب ہے اور کتاب کا عنوان ہے مغرب کے تنقیدی نظریے، کس کی کتاب ہے؟ اس کا جو درست جواب ہوگا وہ ہوگا جیلانی کامران یعنی الف آپشن جو ہے وہ درست ہے۔ 32واں سوال دیکھیے گا کہ کرنیں اور شگوفے کس کی کتابیں ہیں؟ نیچے 3 آپشن ہیں، شفیق الرحمان، کرنل محمد خان اور پطرس بخاری، اور اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے الف آپشن یعنی شفیق الرحمان۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی۔ آپ کے ٹیسٹ کے لیے ایک بار پھر سے نیک خواہشات اور ڈھیر ساری دعائیں۔ انشاءاللہ آئندہ ویڈیوز میں جو نئے ٹاپک کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔